अगर ये जर्नल न आइन मानते हैं, न इस्लाम मानते हैं, न रवायात मानते हैं, सिर्फ बदमाशी मानते हैं, तो फिर हमारे पख्तूनों का तारीख सुनो कि बदमाशों का हम क्या हाल बनाते हैं। बंगालियों ने उनके पतलून निकाले थे। अगर और उनके छमड़े निकाले। मुझे बहुत कुछ कहना था, मेरे पास बहुत थोड़ा सा वक्त है और मेरे अंदर बहुत ज्यादा गुबार भरा हुआ है। ठीक है, पहली बात तो ये कि आप ये जो लॉलीपॉप हमें देते हैं और हर ऐसे वाक्य के बाद देते हैं कि ये मुसलमान नहीं थे, ये मुसलमान तरीका नहीं है, हमारा मजहब इसकी इजाजत नहीं देता, ये हमारे मजहब की अक्कासी नहीं करते, ये आपके ही मजहब की अक्कासी करते हैं और ये ज्यादा मुसलमान है। पाकिस्तान से जी हां, टीटीपी आतंकियों ने पाकिस्तानी आर्मी को खदेड़ा, पाकिस्तानी सैन्य अड्डों पर कब्जा कर लिया है, पाकिस्तानी सैन्य अड्डों पर अपना झंडा भी लहराया। He was praying for the people, those were putting the nails on his hands and legs. So forgiveness सबसे बड़ा है। और आज मैंने जो वहां मैसेज दिया है कि प्लीज tomorrow pray for the entire world. कि आप जब यूरोप में जाते हैं, आप जब गोरे को ईमानदार देखते हैं, आप जब गोरे में अच्छाइयां देखते हैं, तो आप फरमाते हैं उन्होंने सब इस्लामी कवानीन अपना लिए हैं, हम ही जाहिल हैं। भाई आप पट्टे खाते हैं, आप जाहिल हैं। आपके पास जो किताब उतरी, आपको उसे सुनने से और समझने से कौन रोकता था? वो तो आपके स्टेट का बिजनेस था, आपका स्टेट लागू कर रहा था, हर एक की जिंदगी अजीरन की हुई थी उसने। आप ये कैसे कह रहे हैं कि गोरा जो है वो हमारी किताब पे चलने लग गया और हम नहीं चल सके? वो आपकी किताब पे नहीं, वो अपनी किताब पे चल रहा है और बाय द वे उसका कोई रिलीजन नहीं, वो सिर्फ इंसानियत को मानता है। ठीक है, और आपके पास इंसान। हेलो, जय हिंद दोस्तों, एसपी न्यूज़ 91 में आपका स्वागत है। दोस्तों जो बलूचिस्तान है उसने खुद को आज़ाद कर लिया है पाकिस्तान से आज़ाद करने की घोषणा हो चुकी है। तहरीक तालिबान ने पाकिस्तान की कई चौकियों पर, कई शहरों पर कब्जा कर चुका है और जो वहाँ पर पाक आर्मी थी उसको खदेड़ कर भगा दिया गया है और साथ ही साथ अपना झंडा भी वहाँ पर लगा दिया गया है। ये वही तालिबान अफगान हैं, ये जो कभी पाकिस्तान के दोस्त हुआ करते थे और पाकिस्तान ने ये बनाए थे, लेकिन आज इसी के पाले हुए सांप इसी को खा रहे हैं, क्योंकि इसमें कहीं ना कहीं इसी की ही दिक्कत है। इसी ने ही ये सब किया है, क्योंकि इसने कभी भी किसी का भला नहीं चाहा। जब वो लोग अपने आप को ऊपर उठाने लगे, पाकिस्तान से ऊपर जाने लगे, तो इसे जलस हुई और इसने उनकी टांग खींचना शुरू कर दिया। और यही वजह है कि आज जो ये पाकिस्तान के हालात हैं, जो उस पर कब्जा किया जा रहा है, उधर पूरी तरीके से एक संग्राम छिड़ा हुआ है, तो इसकी वजह सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान है। दोस्तों पाकिस्तानी मीडिया किस तरीके की चर्चा कर रहा है, तो आइए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट। अनियत नहीं है, चूंकि आप जिस उस्ताद के बच्चे अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दिखाते वो उस्ताद ही गलत होता है। सारी जिंदगी वही इल्जाम लेता है, उस उस्ताद को छोड़ा जाता है, उस उस्ताद को रद्द किया जाता है। जिस स्कूल की परफॉर्मेंस अच्छी नहीं होती उस स्कूल से बच्चे उठा लिए जाते हैं। आपकी परफॉर्मेंस कुछ दिखाए, आपका बिहेवियर कुछ दिखाए और आप बेचारी माइनॉरिटीज का खून खराबा करके उनकी बस्तियां उजाड़ के, तो कहीं ये मुसलमान नहीं है? ये मुसलमान है। मेरे कहने पे आप एक सर्वे करके देखें, आपको सिर्फ 10% मुस्लिम मिलेंगे जो इस चीज को दिल से कंडेम कर रहे होंगे। ये अपनी महफिलों में गले लग लग के मुबारकें देते हैं, इनके एजेंडे में है, इनको ये सिखाया जाता है पैदाइश से गले काटो, ये जहाद है, हर चीज जहाद है। मैं एक ऐसे आदमी की बेटी हूं जो मुसलमान था और क्रिश्चियन हो गया था, वो सारी जिंदगी, वो अभी हयात हैं, ठीक है, असगर अली उनका नाम है, वो सारी जिंदगी उस तलवार के नीचे जिया है कि उसने अपना दीन क्यों बदला है। वो सारी जिंदगी गन पॉइंट पे जीता रहा है। मेरे मियाँ का नाम गलती से नादरा में मुसलमान के साथ एंटर हो गया था, उनको अदालतों में 1 साल चक्कर काटने पड़े थे और उनको जज साहब ने खुद कहा था अगर कहीं आप मुसलमान होते और मसीही लिखा जाता तो हम इसको जहाद की तरह बदलते। अब तो आप मसीही और मुसलमान लिखा गया, हम तो कोशिश करेंगे कि आपको अच्छी तरह सताएं। आप कहते हैं पर्सनल हरेसमेंट क्या है? मैं जिस इदारे में जाती हूँ, जब मेरा डेटा खोला जाता है और पता चलता है कि मैं एक मुर्ताद की बेटी हूँ, मुझे उस इदारे से निकाल दिया जाता है। वसीम साहब इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं, इनके साथ मेरी जब से जान पहचान है, कई इदारों में मैं गई, बहुत प्रेस्टिजियस पोस्ट पे मैं अपॉइंट हो जाती हूँ, क्योंकि ऊपर वाले का करम है कि मैंने अपनी एजुकेशन खुद पढ़ के ली है।
خود پڑھ کے محنت کر کے لی ہے, مجھے وہاں سے نکال دیا جاتا ہے جب میرے ڈیٹے کی اسکروٹنی کی جاتی ہے. تو کون کون سے آپ ظلم کی بات کریں گے, کہاں کہاں پہ ظلم نہیں ہوتا. پادری اصغر علی کو کہا جاتا ہے کہ وہ پادری اصغر مسیح کیوں نہیں لکھتا, کیونکہ پادری اصغر علی سے تو گواہی ہو جاتی ہے کہ وہ ہم میں سے نکلا ہوا ہے. تو پھر اس پہ پیٹرول چھڑک دیا جاتا ہے کہ اس کو آگ لگا دو اس آدمی کو. میں اپنے والد صاحب کی بات کر رہی ہوں, یہ سب مسلمان ہیں اور یہ زیادہ مسلمان ہیں. یہ بات بالکل غلط ہے. ہم وہی نظر آتے ہیں جو ہمارا ایمان ہوتا ہے. ایمان کا بہت بڑا اثر ہے ہماری زندگیوں پہ. اور آخری بات یہ کروں گی, اگر آج بھی کسی دین میں کسی دوسرے دین کی گنجائش نہیں ہے, یہ جھوٹ ہے. ہر دین جو ہے وہ شدت پسند ہے. آپ دین کو انسان کا مسئلہ رہنے دیں, اس کا اور اس کے رب کا مسئلہ رہنا دیں. آپ کو ہر اس ملک میں چین نظر آئے گا جہاں پہ یہ اسٹیٹ افیئر نہیں ہے. آپ نے اس کو اسٹیٹ افیئر بنا کے خود تماشا لگوایا ہوا ہے, اور آپ تماشا بھی نہیں کر رہے ہیں سب کے سب بیٹھ کے. تھینک یو ویری مچ. آپ کنٹینیو کریں جی. میرے خیال سے یہاں پہ باقی لوگ بھی اپنا وقت آپ کو دینے میں کوئی انہیں گریز نہیں ہوگا. بات جاری رکھیں اپنی, سننا چاہتے ہیں. تھینک یو ویری مچ, تھینک یو ویری مچ. آپ نے مجھے یہ موقع دیا. آپ سوچ نہیں سکتے کہ کتنے آنسو ہیں جو رکے ہوئے ہیں, کتنی تکلیفیں ہیں جو رکی ہوئی ہیں. میں ایک بیٹے اور ایک بیٹی کی والدہ ہوں. میرے بیٹے نے اپنی ایک آنکھ تقریباً گوا دی تھی. ہمیں 36 گھنٹے دیے گئے تھے کہ اس 36 گھنٹے میں یہ بچہ بچے یا نہ بچے. اس کی آپٹک نرو ضائع ہوئی ہے یا اس کا فور برین ضائع ہوا ہے, ہم کچھ نہیں کہہ سکتے, کیونکہ اس کا ایک کلاس فیلو وہ راولپنڈی اسلام آباد کے بہت پریسٹیجیس انسٹیٹیوشن میں پڑھتا تھا. وہ مشنری ادارہ نہیں تھا, وہ اسلامی ادارہ تھا, وہاں پہ پڑھتا تھا. اور دوسرے بچے نے اس کو اگنائٹ کر کے کہا وہاں تک لے کے آؤں گا تجھے, وہاں وہ 7th کلاس کا بچہ تھا, تجھے وہاں تک لے کے آؤں گا کہ تو میرے دین کے لیے کچھ کہے اور تیرا پوری کی پوری نسلیں یاد رکھیں کہ ہم کیا کر سکتے ہیں. اور اس نے اس کی فائنلی جب اس کو غصہ نہیں آیا, وہ روتا رہا, اسے غصہ نہیں آیا, اس کی آنکھ میں پینسل چبھو دی گئی. اس طرح سے چبھو دی گئی کہ 4 سینٹی میٹر کی پینسل اس کی آئی پاکٹ کے اندر رہی. اور یہ ایک ماں رہی, کیونکہ ہمارے بریگیڈیئر عامر یعقوب ہیں جنہوں نے اے ایف سی میں, میرے پاس آج تک وہ سارے ڈاکیومنٹس پڑے ہوئے ہیں, جنہوں نے اس کو آپریٹ کیا اور وہ پینسل نکالی. اور انہوں نے کہا کہ یہ کوئی رب کا میریکل ہے کہ نہ اس بچے کی آنکھ گئی نہ اس کا فور برین گیا. اس طرح آپ ہمیں اگنائٹ کرتے ہیں. سبزی لے رہی تھی میں, اور میرے ساتھ والی عورت بھی سبزی لے رہی تھی. اس کا بچہ رو رہا تھا, اس نے کہا پہلے مجھے دے دو. سبزی والے نے کہا نہیں میں ان کو پہلے دے لوں. تو اس نے کہا تم کافروں کے لیے یہاں سبزی بیچنے آتے ہو کہ اپنے بہن بھائیوں کے لیے بیچنے آتے ہو؟ اس ملک میں رہتے ہیں ہم نے اتنا پیار کیا, اتنا پیار کیا. اور اس ملک میں سے کیوں نہیں میں گئی؟ میرے بیٹے کا اتنا بڑا کیس تھا میرے پاس, مجھے کوئی بھی اسٹیٹ جو ہے وہ ریفیوجی بنا لیتی, کیونکہ یہاں پہ خون ہے. بہت سے سپاہی, میں نے بتایا میں سیسل چودھری کی فیملی سے ہوں جو پاکستان کے ہیرو ہیں, جنہیں انڈیا اور پاکستان ایکول احترام سے دیکھتا ہے. میرے اپنے ماموں ونگ کمانڈر تھے, اور وہ کب اپنا ذہنی توازن کھو بیٹھے تھے؟ جب ڈھاکہ علیحدہ ہو گیا تھا. تو ہم نے یہاں پہ اپنا خون دیے, اپنے مجاہد دیے, اپنے ماں باپ. جن لوگوں کے ساتھ آپ کی کوئی ناراضگیاں ہیں ان کو فرگیو کریں اور کوشش کریں. فرگیونیس از اے ہیوج تھنگ. اٹ از. اور اس میں ایک بات آپ کے دیکھنے والوں میں, فرگیو کسی کو کرنے سے آپ اس پہ نیکی نہیں کریں گے, اپنے آپ پہ نیکی کریں گے. آپ یو ول فیل بیٹر ٹو فرگیو somebody. میرے خیال میں تو یہ آج میسج میرا کرسمس کا فرگیونیس کے حوالے سے تھا. I spoke in front of a couple of hundred people, Christian Americans. تو اس حوالے سے میرا خواہش تھی آپ سب کو میری طرف سے میری کرسمس. انجوائے کریں. اور اس میں خاص کر آخری میرا جو I concluded my speech on it کہ Christmas is not the season, Christmas is the feelings. So regardless who you are, you don't have to be a Christian to celebrate Christmas. I'm a Muslim, I was born Muslim, اور میں دنیا کا ہر تہوار مناتا ہوں. دیوالی, بیساکھی, عید مناتا ہوں, اور میں اسی طرح کل کرسمس بھی مناؤں گا. اور یہاں پہ ایک دکھ کا اظہار ضرور کروں گا کرسمس پہ. آپ نے جو بات کی ہے کہ جو حادثہ ہوا ہے جرمنی کے اندر, وہ ایک سعودی ڈاکٹر ہیں بھائی جان, انہوں نے 50 سال کے انہوں نے ظلم کیا وہاں پہ آ کے. میں نے اس کے اوپر آرزو ایک ٹویٹ کی تھی جس کے اوپر کئی میرے جو آپ کو پتا ہے میرے پیچھے پاکستانی لونڈے لپاڑے ہر وقت بیٹریاں لے کے گھومتے رہتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ہی از ناٹ اے مسلم, سو وائی یو آر فیلنگ بیڈ اباؤٹ ہم. تو ان کے لیے عرض یہ تھا, اس کا نام طالب تھا. پھر میں نے آج ٹویٹ اس کے جواب میں ٹویٹ کسی کی ری ٹویٹ کی کہ جب اس کو پولیس پکڑ رہی تھی تو نیچے سے اللہ اکبر کے نعرے لگا رہا تھا. چلیں forget about اسلام. ایک ریفیوجی تھا جرمنی کے اندر, 2006 میں آیا, 2016 میں اس کو پولیٹیکل اسائلم دے دیا گیا, اسائلم سٹیٹس چینج ہو گیا. اس کی نیکی اس طرح پر ریٹرن کی جاتی ہے.
آپ کا کیا خیال ہے کہ میں امریکہ کی ہر پالیسی کے ساتھ ایگری کرتا ہوں؟ لیکن نہیں, اس کنٹری نے مجھے ریفیوز دیا ہے, اس کنٹری نے مجھے چھت دیا ہے, کھانا دیا ہے, تو اس کے ریٹرن اس طرح کیا جاتا ہے جس طرح اس نے کیا ہے. جو 4 لوگ مرے ہیں ان میں ایک 9 سال کا بچہ بھی ہے, ایک ماں سے بچہ چھن گیا. 41 لوگ 41 لوگ جو ہیں وہ بڑی کریٹیکل سچویشن میں ہیں, مروں جیسے ہیں, وہ آلموسٹ مر ہی چکے ہیں. تو در حقیقت یہ سوچنا چاہیے کہ آپ انسان کی بات کرتے ہیں, کسی جانور کو بھی, کسی زندہ چیز کو بھی فیلنگ والی اس کی چیزیں, میں تو پتوں پہ بھی سمجھتا ہوں شاید ان کی فیلنگز ہوں گی, تو ان کو تکلیف پہنچانا